जो बात हो रही है कि आप एक्सपेंडिचर्स अपने क्यों नहीं कम कर रहे, रेवेन्यू तो आप बढ़ा रहे हैं, मेजर्स भी लेकर आ रहे हैं, लेकिन आप अपने खर्चे क्यों नहीं कम कर रहे, ये भी बात दुरुस्त है। ये भी बात दुरुस्त है। जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स की बात है उसमें दो चीज़ें हैं जिसके बारे में हमें देखना है और इसको हमने आगे लेकर जाना है। पहली बात तो ये है, जो सबसे आसान चीज़ है कि जो सब्जेक्ट्स डिवॉल्व हो चुके हैं, वहाँ फेडरल गवर्नमेंट को हमें ये मिनिस्ट्रीज बंद करनी चाहिए, उन डिपार्टमेंट्स को हमें ज़िम कर देना चाहिए ताकि वो खर्चा कम हो। उसमें अब प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं वो कि PWD या पाक PWD उसको उन्होंने बंद करने का ऐलान कर दिया है। अच्छा, अब दो उसमें भी सूरत हाल है जो मैं आपके सामने जिक्र करना चाहूँगा। PW को फ़र्ज़ करें हमने बंद कर दिया और वो बंद होगा, उससे डायरेक्ट कॉस्ट कितनी है? 3.5 बिलियन 4 बिलियन रुपए की है। नाउ दीज आर बिग नंबर्स, बट इन द लार्जेस्ट स्कीम ऑफ थिंग्स जो हमने बजट पेश किया है उसमें तो ये बहुत कम रकम है। ये बचा नहीं है। बचा वो है कि जो प्रोजेक्ट्स ये हैंडल करते थे या करते हैं उसमें से कितना जो है वो खर्च होता है, कितना करप्शन की मद में जाता है। दैट इज़ द रियल लॉस टू द एक्सचेकर, दैट इज़ द रियल लॉस टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। कि जो हम ये एलोकेट करते हैं हम रकम, उसमें से कितनी रकम जो है वो खुर्द बुर्द हो जाती है। दैट इज़ द रियल कॉस्ट। इसलिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो एक हाई मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाई है उसमें हम बहुत काम कर भी चुके हैं, लेकिन मेरी चेयरमैनशिप में उन्होंने ये कमेटी बनाई है। हम इंशाल्लाह अगले महीने 1.5 महीने में उनको अपनी रिकमेंडेशंस जो हैं वो उनके सामने पेश करेंगे कि किन मिनिस्ट्रीज़ को हमने जो है बंद करना है, किन डिपार्टमेंट्स को हमने ज़िम करना है। एज आई सेड, ही डिडंट इवन वांट टू वेट फॉर दैट रिकमेंडेशन। उन्होंने PW को तो पहले ही बंद कर दिया, क्योंकि जहाँ जहाँ हमें नज़र आ रहा है कि करप्शन उस लेवल पे पहुँच चुकी है जिसकी वजह से अवाम का भी नुकसान हो रहा है, गवर्नमेंट का भी नुकसान हो रहा है। तो इसलिए ये कहना कि जी आपने एक्सपेंडिचर्स पे गौर नहीं किया, हम एक्सपेंडिचर पे ना सिर्फ गौर कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर्स को हम इंशाल्लाह कम करेंगे एट द फेडरल लेवल, और बड़े मुनासिब इक़दाम आपको अगले महीने 1.5 महीने में पता चलेंगे। बट आई जस्ट वांट टू मेक श्योर कि ये जो बात हो रही है कि जी आप अपने खर्चे क्यों नहीं कम करते। अच्छा, दूसरा खर्चा ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज पीपल थिंक कि जी लोगों को निकालना, लोगों का ये जो डिपार्टमेंट्स बंद करना, ये इससे खर्चे कम होंगे। दूसरा जो बड़ा हमारा लिए मसला है, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, इसका खसारा कौन बर्दाश्त कर रहा है? इसका खसारा आप सब लोग बर्दाश्त कर रहे हैं। जो लोग कहते हैं प्राइवेटाइजेशन की तरफ हमें नहीं जाना चाहिए, जो लोग कहते हैं कि जी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को चलने दिया जाए। अभी इस वक्त 2 एसेट्स हैं विच आर इन प्ले एट द मोमेंट। PIA 622 बिलियन रुपए की लाइबिलिटी ट्रांसफर हुई है टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। इसका कौन कसूरदार है? ये 622 बिलियन, ये जो लोग कहते हैं कि आपने तनख्वाहदार तबकों के और मैन्युफैक्चरिंग को और इनको आपने रिलीफ नहीं दिया, कहाँ से रिलीफ दें हम? ये 650 बिलियन अगर बचते, आज से आगे 10 साल पहले, 15 साल पहले PIA प्राइवेटाइज हो चुका होता। जो इस वक्त हमने लिया है अपने खसारे में लिया है ना, क्योंकि 10 साल का ये रिस्ट्रक्चर हुआ है। ये सब आप खमियाजा उसका भुगत रहे हैं। हुकूमत तो भुगत रही है, हम भी भुगत रहे हैं, आप भी भुगत रहे हैं। इसी तरह जो एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग है, उसमें कराची की एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग जो है वो इंशाल्लाह अब आप अच्छी खबर सुनेंगे, जुलाई अगस्त में हो जाएगी। उसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ने ऑलरेडी कह दिया है कि कराची और लाहौर के जो एयरपोर्ट्स हैं वो भी आप प्राइवेट सेक्टर को दे दें। और मैं आपको बताता हूं कि आई एम द चेयरमैन ऑफ द कैबिनेट कमेटी ऑन SOEs। काफ़ी लोग मुझे आगे कहते हैं ये स्ट्रेटेजिक है, ये एसेंशियल है। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू एक्सेप्ट दैट, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू एक्सेप्ट दैट। ये अगर इस मुल्क ने आगे जाना है, अगर इस मुल्क ने आगे जाना है तो सब कुछ हमें प्राइवेट सेक्टर के हवाले करना पड़ेगा। और मैं इस वक्त हुकूमत का एक अहम नुमाइंदा आप समझ लीजिए, उसके मुताबिक मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इस मुल्क को रिलीफ चाहिए, और इंशाल्लाह हम रिलीफ देंगे, तो ये जितने खसारे हैं, जितना ये हुकूमत का बोझ है, हमें इसको कम करना होगा और हम इसको कम करने जा रहे हैं।
تو اس لیے اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس میں پرائم منسٹر خود اس میں لیڈ لے رہے ہیں، اور میں صرف یہ آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا بجٹ کے حوالے سے. اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں گے میں ضرور اس کا جواب دوں گا. اب میں آگے بات کرنا چاہتا ہوں زراعت کے معاملے میں، کیونکہ جج والا کمالیہ میں بیٹھے ہوئے زراعت کے بارے میں بات نہ کرنا تو بہت نامناسب ہوگا. دیکھیے، میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ دو شعبے ہیں، دو سیکٹرز ہیں، زراعت اور آئی ٹی. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے آئی ایم ایف کے ساتھ یا کسی اور چیز کے ساتھ کی وجہ سے. اور دوسرا آئی ٹی سیکٹر ہے، وہ بھی ہمارے کنٹرول میں ہے. تھرڈ لارجسٹ فری لانسر پاپولیشن ان دا ورلڈ. ان کو صرف ہم نے بچے اور بچیوں کو، حکومت کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اتنی نوکریاں دے دیں گے، اتنی نوکری. یہ بچے اور بچیاں اپنے گھروں میں بیٹھ کے جو کام کر رہے ہیں، یہ کمال کا کام کر رہے ہیں. اسی وجہ سے $3.5 بلین کی ایکسپورٹ ہوئی ہے اس سال. جو ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے ٹریڈیشنل سیکٹرز، ان کے ساتھ کیا ہو جائے گا ایکسپورٹس کا، کیا نہیں ہوگا، یہ بچے اور بچیاں آپ کو یہ پیسہ کما کے دے رہے ہیں اپنے گھروں میں بیٹھ کے. $3.5 بلین از نو ریزن وائی کانٹ گو ٹو 4.5, 5, 6, 7 بلین ڈالرز. یہ ہمارے ٹریڈیشنل سیکٹر سے آگے چلے جائیں گے. اور ہمارے سے مانگ کیا رہے ہیں؟ ہمارے سے پالیسی فریم ورک مانگ رہے ہیں، ہمارے سے یہ کہہ رہے ہیں ہمیں ریٹینشن دے دیں، ہمارے سے یہ مانگ رہے ہیں کہ ہمیں باہر انویسٹ کرنے کی اور باہر مارکیٹنگ کرنے کی آپ اجازت دے دیں. یہ سب ہمارے ہاتھ میں ہے، اس کا آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اسی لیے ہم نے آئی ٹی میں اس دفعہ جو سیکٹورل ایلوکیشن رکھی ہے اور کرنٹ ایکسپینڈیچر میں ایلوکیشن رکھی ہے، وہ الحمدللہ اتنی ایلوکیشن رکھی ہے کہ یہ ہم ہر طرح مدد کر سکیں کہ یہ 5, 6, 7, 10. یہ پرائم منسٹر صاحب نے تو کہا اس کو ہم نے $25 بلین پہ لے کے جانا ہے، اور انشاءاللہ ہم لے کر جائیں گے. تو یہ آئی ٹی سیکٹر کو میں صرف میں اس کا ذکر کرنا چاہتا تھا. میں واپس زراعت میں آنا چاہتا ہوں. اب دیکھیے، زراعت میں جو اس وقت صورتحال ہے، جیسے میں نے بات کیا 6.3% پہ یہ گرو کیا، اس کی وجہ سے جو بجٹ آیا ہے اس میں ہم نے کیا کیا، کیونکہ ہم نے یہ ایگزیمپشنز ریموو کرنی ہے اور بتدریج ریموو کرنی ہے، بیکاز دس از دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو فار دا کنٹری. لیکن ہم نے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم جو کھاد ہے، جو دوائیاں ہیں، پیسٹیسائڈز، جو بیج ہیں، ان پہ ہم نے وہ ایگزیمپشن برقرار رکھی ہے تاکہ زراعت کے شعبے پہ منیمل امپیکٹ آ سکے. یہ ہوا ہے ایٹ دا فیڈریشن لیول. اس کے علاوہ ہم نے یہ جو پی ایس ڈی پی ہے، جو ڈیولپمنٹل ہے گروتھ، اس میں 41 بلین کا ہم نے یہ جو ہے وہ ایلیمنٹ رکھا ہے. اینڈ بیفور آئی کم ٹو دا چیف منسٹر صاحبہ اینڈ دا ڈسکشن اراؤنڈ دا فائنینسنگ پارٹ آف اٹ، میں آپ کو یہ یقین دلا سکتا ہوں کہ جو ہم پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ ہم نے چین کا دورہ کیا، عام طور پہ، اور پرائم منسٹر صاحب نے خود کہا ہے کہ ہم پیسے مانگنے کی ہمیں عادت پڑ چکی ہے. اس دفعہ ہم پیسے مانگنے نہیں گئے. وی ہیو گون اباؤٹ ٹیکنالوجی ٹرانسفر. وی ہیو گون اباؤٹ کہ جو آپ کی انڈسٹریز ہیں اور جن کو ہم یہاں اسپیشل اکنامک زونز میں لا سکتے ہیں، یہاں سے آ کے اپنی انڈسٹریز یہاں لے کر آئیں اور اس کو یہاں سے ایکسپورٹ کریں پاکستان سے. اور اس میں کئی بڑے اچھے آلریڈی منصوبے چل چکے ہیں. سروس لانگ مارچ اس کا بہت زبردست ایک منصوبہ ہے، جو ایک جوائنٹ وینچر ہے جہاں یہ ٹرک ٹائر مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے، اور موسٹ آف اٹ از بینگ ایکسپورٹڈ ٹو دا یو ایس. سو یہ $100 ملین کی تو آلریڈی ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اس قسم کی ہم بات کر کے آئے ہیں. لیکن ہم ایگریکلچر یونیورسٹیز میں گئے، ہم ایگریکلچر ریسرچ سینٹرز میں گئے، اور وہاں سے جا کے ہم نے ان کو کہا ہے کہ ہم یہاں سے بچے اور بچیاں بھیجیں گے ٹو گیٹ ٹرینڈ ان یور ایگریکلچر یونیورسٹیز. آپ ورٹیکل فارمنگ وہاں ہو رہی ہے. ان کے پاس بھی بہت زمین ہے، ہمارے پاس بھی بہت زمین ہے. ابھی جو شخصیات مجھے مل کے گئی ہیں، ماشاءاللہ دے آر ڈوئنگ اے فینٹاسٹک جاب ان ٹرنل فارمنگ. اسی طرح جو سیڈ ٹیکنالوجی ہے، کیا وجہ ہے کہ ہماری ییلڈز از آن ون سائڈ اور کراس دا بارڈر ییلڈز آر آن دا ادر سائڈ، اس سیڈ اینڈ سیڈ ٹیکنالوجی. تو اس میں اب ہماری فیڈرل گورنمنٹ سے جتنی بھی ہم نے ایلوکیشن کی ہے وہ اسی وجہ سے کی ہے کہ اس طرح ایک تو سکسیس ٹرانسفر کروائیں، دوسرا سولرائزیشن کی طرف لے کر جائیں جو ٹیوب ویلز ہیں ایٹسیٹرا. اب دو آخری باتیں میں کروں گا، اور اس کے بعد آپ کے جو بھی سوالات ہوں گے ان کا میں جواب دوں گا. The other thing is کہ
جو پرائم منسٹر یہ چیف منسٹر صاحبہ نے یہاں پیکیج کا اعلان کیا ہے 60 ارب سے زیادہ ہے یہ. اینڈ آئی تھنک شی از ڈن اے فینٹاسٹک جاب کہ انہوں نے جو بلا سود قرضوں کی بات کی ہے کسانوں کے لیے, جو انہوں نے میکنائزیشن کی بات کی ہے, جو گرین ٹریکٹر کی انہوں نے بات کی ہے, یہ سارے وہ منصوبے ہیں which will give a real fillip to the agrarian economy of Pakistan.